ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 6 दिसंबर 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: खुदा वाहिद वजह और खालिक। सुनहरी मतन: इमसाल: खुदावंद ने हर एक चीज़ ख़ास मकसद के लिए बनाई। जवाबी मुतालिया: यसाया: मैं ही खुदावंद हूँ और कोई नहीं, मेरे सिवा कोई खुदा नहीं। मैंने तेरी कमर बांधी, अगरचे तूने मुझे ना पहचाना। मैं ही खुदावंद हूँ, मेरे सिवा कोई दूसरा नहीं। ऐ आसमान ऊपर से टपक पड़, हाँ बादल रास्तबाजी बरसाएं। ज़मीन खुल जाए और निजात और सदाकत का फल लाए। वो उनको इकट्ठे उगाए, मैं खुदावंद उसका पैदा करने वाला हूँ। अफसोस उस पर जो खालिक से झगड़ता है। ठीकरा तो ज़मीन के ठीकरों में से है। क्या मट्टी कुम्हार से कहे कि तू क्या बनाता है? क्या दस्तकारी कहे, उसके तो हाथ नहीं। उस पर अफसोस जो बाप से कहे कि तू किस चीज़ का वालिद है, और माँ से कहे कि तू किस चीज़ की वालिदा है। खुदावंद इसराइल का कुदूस और खालिक यूं फरमाता है, क्या तुम आने वाली चीज़ों की बाबत मुझसे पूछोगे? क्या तुम मेरे बेटों या मेरी दस्तकारी की बाबत मुझे हुक्म दोगे? मैंने ज़मीन बनाई, उस पर इंसान को पैदा किया, और मैं ही ने आसमान को ताना, और उसके सब लश्करों पर मैंने हुक्म किया। मैंने उसको सदाकत में बर्पा किया है, और मैं उसकी तमाम राहों को हमवार करूँगा। दरसी वाज बाइबल में से यूहन्ना। इब्तदा में कलाम था और कलाम खुदा था। यही इब्तदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुईं, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा ना हुई। उसमें जिंदगी थी, और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी। वाज: उसने हर एक चीज़ को उसके वक्त में खूब बनाया, और उसने अब्दियत को भी उसके दिल में जागुज़िन किया, इसलिए कि इंसान उस काम को जो खुदा शुरू से आखिर तक करता है दरियाफ्त नहीं कर सकता, और ये भी कि हर एक इंसान खाए और पिए और अपनी सारी मेहनत से फ़ायदा उठाए। ये भी खुदा की बख्शिश है, और मुझको यकीन है कि सब कुछ जो खुदा करता है हमेशा के लिए है। इसमें कुछ कमी बेशी नहीं हो सकती, और खुदा ने ये इसलिए किया है कि लोग उससे डरते रहें। ज़बूर: अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है। अगर खुदावंद ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अबस है। सैमुएल: इफ्राइम के कोहस्तानी मुल्क में रामातीम सुफेम का एक शख्स था, जिसका नाम अलकाना था। उसकी दो बीवियां थीं, एक का नाम हन्ना था और दूसरी का नाम फिना। और फिना की औलाद हुई, पर हन्ना बे औलाद थी। और जिस दिन कुर्बानी गुजरान था, वो अपनी बीवी फिना को उसके बेटे बेटियों के हिस्से देता था, पर हन्ना को दूना हिस्सा दिया करता था, इसलिए कि वो हन्ना को चाहता था। लेकिन खुदाउन ने उसका रहम बंद कर रखा था, और उसकी सौत उससे कुड़ाने के लिए बेतरा छेड़ती थी, क्योंकि खुदाउन ने उसका रहम बंद कर रखा था। उस वक्त एली काहन खुदावंद की हैकल की चौखट के पास कुर्सी पर बैठा हुआ था, और वो नहायत दिलगीर थी। सो वो खुदावंद से दुआ करने और जार जार रोने लगी, और उसने मन्नत मानी और कहा, ए रब्बुल अफ़वाज, अगर तू अपनी लौंडी की मुसीबत पर नज़र करे और मुझे याद फरमाए, और अपनी लौंडी को फरामोश ना करे, और अपनी लौंडी को फर्जंदे नरीना बख्शे, तो मैं उसे ज़िंदगी भर के लिए खुदावंद को नज़र कर दूंगी, और उसरा उसके सर पर कभी ना फिरेगा। तब एली ने जवाब दिया, तू सलामत जा,
اور اسرائیل کا خدا تیری مراد جو تو نے اس سے مانگی ہے پوری کرے گا۔ اور صبح کو وہ سویرے اٹھے اور خداوند کے آگے سجدہ کیا اور راما کو اپنے گھر لوٹ گئے۔ اور الکانا نے اپنی بیوی سے مباشرت کی اور خداوند نے اسے یاد کیا۔ اور ایسا ہوا کہ وقت پر حنا حاملہ ہوئی اور اس کے بیٹا ہوا، اور اس نے اس کا نام سیموئیل رکھا، کیونکہ وہ کہنے لگی کہ میں نے اسے خداوند سے مانگ کر پایا ہے۔ اور وہ لڑکے کو ایلی کے پاس لائی، اور وہ کہنے لگی، اے میرے مالک، تیری جان کی قسم، اے میرے مالک، میں وہی عورت ہوں جس نے تیرے پاس یہیں کھڑی ہو کر خداوند سے دعا کی تھی۔ میں نے اس لڑکے کے لیے دعا کی تھی، اور خداوند نے میری مراد جو میں نے اس سے مانگی پوری کی، اس لیے میں نے بھی اسے خداوند کو دے دیا۔ یہ اپنی زندگی بھر کے لیے خداوند کو دے دیا گیا ہے۔ تب اس نے وہاں خداوند کے آگے سجدہ کیا۔ سیموئیل۔ اور ایلی کاہن کے سامنے وہ لڑکا خداوند کی خدمت کرنے لگا، اور ایلی نے الکانا اور اس کی بیوی کو دعا دی، اور خداوند نے حنا پر نظر کی، اور وہ حاملہ ہوئی، اور اس کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہوئیں، اور وہ لڑکا سیموئیل خداوند کے حضور بڑھتا گیا۔ خروج۔ میں نے تجھے فی الحقیقت اس لیے قائم رکھا ہے کہ اپنی قوت تجھے دکھاؤں، تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو جائے۔ یسایہ۔ رب الافواج قسم کھا کر فرماتا ہے کہ یقیناً جیسا میں نے چاہا ویسا ہی ہو جائے گا، اور جیسا میں نے ارادہ کیا ویسا ہی وقوع ہو جائے گا۔ ساری دنیا کی بابت یہی ہے، اور سب قوموں پر یہی ہاتھ بڑھایا گیا ہے، کیونکہ رب الافواج نے ارادہ کیا ہے، کون اسے باطل کرے گا؟ اور اس کا ہاتھ بڑھایا گیا ہے، کون اسے روکے گا؟ یسایہ۔ خداوند فرماتا ہے کہ میرے خیال تمہارے خیال نہیں، اور نہ تمہاری راہیں میری راہیں ہیں، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے، اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے اور میرے خیال تمہارے خیالوں سے بلند ہیں۔ کیونکہ جس طرح آسمان سے بارش ہوتی ہے اور برف پڑتی ہے، اور پھر وہ وہاں واپس نہیں جاتی بلکہ زمین کو سیراب کرتی ہے، اور اس کی شادابی اور رویدگی کا باعث ہوتی ہے، تاکہ بونے والے کو بیج اور کھانے والے کو روٹی دے، اسی طرح میرا کلام جو میرے منہ سے نکلتا ہے ہوگا، وہ انجام میرے پاس واپس نہ آئے گا، بلکہ جو کچھ میری خواہش ہوگی وہ اسے پورا کرے گا، اور اس کام میں جس کے لیے میں نے اسے بھیجا مؤثر ہوگا۔ کیونکہ تم خوشی سے نکلو گے اور سلامتی سے روانہ کیے جاؤ گے، پہاڑ اور ٹیلے تمہارے سامنے نغمہ پرداز ہوں گے، اور میدان کے سب درخت تال دیں گے۔ کانٹوں کی جگہ صنوبر نکلے گا، اور جھاڑی کے بدلے آس کا درخت ہوگا، اور یہ خداوند کے لیے نام اور ابدی نشان ہوگا جو کبھی منقطع نہ ہوگا۔ فلپیوں۔ کیونکہ جو تمہیں نیت اور عمل دونوں کو اپنے نیک ارادہ کو انجام دینے کے لیے پیدا کرتا ہے، وہ خدا ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ روح یعنی خدا نے سب کو خود سے اور خود میں بنایا، روح نے مادے کو کبھی نہیں بنایا، جیسا کہ بائبل واضح کرتی ہے کہ جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز بھی لوگوس، ایون یا خدا کے کلمے کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ تخلیقی اصول، زندگی، سچائی اور محبت خدا ہے۔ کائنات خدا کی عکاسی کرتی ہے، ایک خالق اور ایک تخلیق کے سوا اور کوئی نہیں۔ یہ تخلیق روحانی خیالات اور ان کی شناختوں کے عیاں ہونے پر مشتمل ہے، جو لامحدود عقل کے دامن سے جڑے ہیں اور ہمیشہ منعکس ہوتے ہیں۔ یہ خیالات محدود سے لامحدود تک وسیع ہیں، اور بلند ترین خیالات خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ سب کا یہ الہی اصول اس کی تخلیق کی پوری سائنس اور آرٹ اور انسان اور کائنات کی لافانیت کو ظاہر کرتا ہے۔
تخلیق ہمیشہ سے ظاہر ہو رہی ہے اور اسے اپنے لازوال ذرائع کی فطرت کے باعث ظاہر ہونا جاری رکھنا چاہیے۔ بشری فہم اس ظہور کو الٹ کر دیتا ہے اور خیالات کو مادی کہتا ہے، لہٰذا غلط تشریح کے ساتھ الہی خیال انسانی یا مادی عقیدے کے معیار تک گرتا دکھائی دیتا ہے، جسے مادی انسان کہا جاتا ہے، لیکن بیج اس کے اندر ہی ہے، محض ایسے ہی جیسے الہی عقل سب کچھ ہے اور سب کچھ پیدا کرتی ہے، جیسے عقل کثیر کرنے والی ہے اور عقل کا لامتناہی خیال انسان اور کائنات پیداوار ہے۔ واحد ذہانت یا سوچ کا مواد ایک بیج یا ایک پھول خدا ہے جو اس کا خالق ہے۔ نام نہاد معدنیات، سبزی اور حیوانی مواد اب عارضی نہیں یا مادی ڈھانچہ نہیں ہیں، جتنا کہ یہ اس وقت تھے جب صبح کے ستاروں نے اکٹھے گیت گایا تھا۔ عقل نے ابھی تک زمین پر کھیت کا کوئی پودا نہیں لگایا تھا۔ روحانی عروج کے ادوار عقل کی تخلیق کے موسم اور ایام ہیں، جن میں خوبصورتی، عظمت، پاکیزگی اور بے گناہی، ہاں الہی فطرت، انسان اور کائنات میں کبھی نہ ختم ہونے کے لیے ظاہر ہوتے ہیں۔ سائنس صرف ایک عقل کو ظاہر کرتی ہے اور یہ ایک خود کی روشنی سے منور ہوتے ہوئے اور کائنات پر بشمول انسان حکومت کرتے ہوئے کامل ہم آہنگی رکھتا ہے۔ یہ عقل خیالات اور خود کی تصویروں کو تشکیل دیتی، ان کی مستعار لی ہوئی روشنی اور ذہانت کی ذیلی تقسیم کرتی اور انہیں درخشاں کرتی ہے، اور یوں کلام کے اس فکرے کو واضح کرتی ہے کہ جو اپنے آپ میں ہی بیج رکھیں۔ پس خدا کے تصورات زمین کو معمور و محکوم کرتے ہیں۔ الہی عقل روحانی مخلوق کی بلندی، عظمت اور لامحدودیت کی حمایت کرتی ہے۔ روحانی وجہ ایک غور طلب سوال ہے، کیونکہ اس سب کے علاوہ روحانی وجہ آسمانی ترقی سے تعلق رکھتی ہے۔ انسان سے متعلق تفصیل بطور خالصتاً جسمانی یا بطور دونوں مادی اور روحانی، مگر کسی بھی صورت میں اس کی جسمانی بناوٹ پر انحصار کرتے ہوئے ایک ایسا پنڈورا باکس ہے جس میں سے ساری بیماریاں خصوصاً پریشانی نکل چکی ہیں۔ مادہ جو خود اپنے ہاتھوں میں اپنی طاقت رکھتا ہے اور ایک خالق ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، وہ ایک ایسا افسانہ ہے جس میں ایسے معاشرے کی طرف سے غیر قومیت اور شہوت کو بہت توثیق ملتی ہے جس میں انسانیت اپنے اخلاقی مرض میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ خدا تمام چیزوں کو اپنی شبیہ پر بناتا ہے، زندگی وجودیت سے، سچ راستی سے، خدا نیکی سے منعکس ہوتا ہے، جو خود کی سلامتی اور استقلال عنایت کرتے ہیں۔ محبت بے غرضی سے معطر ہو کر سب کو خوبصورتی اور روشنی سے غسل دیتی ہے۔ ہمارے قدموں کے نیچے گھاس خاموشی سے پکارتی ہے کہ حلیم زمین کے وارث ہوں گے۔ معمولی کتلب کی جھاڑی اپنی میٹھی خوشبو آسمان کو بھیجتی ہے، بڑی چٹان اپنا سایہ اور پناہ دیتی ہے، سورج کی روشنی چرچ کے گنبد سے چمکتی ہے، قید خانے پر گرتی ہے، بیمار کے کمرے میں پڑتی ہے، پھولوں کو روشن کرتی ہے، زمینی منظر کو دلکش بناتی ہے، زمین کو برکت دیتی ہے۔ انسان اس کی شبیہ پر خلق کیے جانے سے پوری زمین پر خدا کی حاکمیت کی عکاسی کرتا اور ملکیت رکھتا ہے۔ آدمی اور عورت بطور ہمیشہ کے لیے خدا کے ساتھ ابدی اور ہم اثر جلالی خوبی میں لامحدود مادر پدر خدا کی عکاسی کرتے ہیں۔ انسان مٹی جوتنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، اس کا پیدائشی حق محکومی نہیں، حکمرانی ہے۔ وہ زمین اور آسمان پر عقیدے کا حاکم ہے، جو خود صرف اپنے خالق کے ماتحت ہے۔ یہ ہستی کی سائنس ہے۔ حتیٰ کہ کرسچن سائنس میں روح کے انفرادی خیالات کے وسیلہ افزائش انہی خیالات کے الہی اصول کی تخلیقی قوت کی عکاسی کے سوا کچھ نہیں۔ ذہنی اظہارات کے وسیلہ عقل کی کثیر اشکال کی عکاسی، یعنی حقیقی سلطنت کے لوگوں پر عقل کا اختیار ہوتا ہے۔ اصول اسی عکاسی پر حکومت کرتا ہے۔ خدا کے لوگوں کا بڑھنا مادے کے پھیلاؤ والی کسی قوت سے نہیں ہوتا، یہ روح کی عکاسی ہے۔ خدا
रूह रूहानी तौर पर काम करता है, मादी तौर पर नहीं। ज़हन या मादे ने कभी इंसानी नज़रिए को नहीं बनाया था। इरताश जहानत नहीं है, बस ये एक खालिक भी नहीं है। लाफानी ख़यालात पाकीज़ा, कामिल और मुस्तकिल इलाही अक्ल के ज़रिए इलाही साइंस के वसीला मुंतकिल होते हैं, जो गलती को सच्चाई के साथ दुरुस्त करती और आखिर तक रूहानी ख़यालात इलाही नज़रियात का मुतालबा करती है ताकि वो हम आहंग नताइज पैदा कर सकें। बाज़-औक़ात हम सीखेंगे कि कैसे रूह अज़ीम ममार ने साइंस में आदमियों और औरतों को खल्क किया। हमें आर्ज़ी और झूठ से और ऐसी किसी चीज़ से खुश नहीं होना चाहिए जो हमारी बुलंद तरीन खुदी में रुकावट बनती है। साइंस तमाम अच्छाई हासिल करने के इम्कान को ज़ाहिर करती है और इंसानों को वो दरियाफ्त करने के काम पर लगाती है जो खुदा पहले ही कर चुका है। मगर मतलूबा अच्छाई हासिल करने के लिए किसी शख्स की काबिलियत पर शक करना और हमारे बेहतर और बुलंद नताइज हासिल करना अक्सर औक़ात किसी शख्स के परों की आजमाइश में रुकावट बनता है और इब्तिदा में ही नाकामी को यकीनी बना देता है। जब बशर खुदा और इंसान, जो तख्लीक की कसीर चीज़ें हैं, से मुतल्लिक़ मज़ीद दुरुस्त ख़यालात पा लेते हैं, तो जो पहले पोशीदा था अब नमूदार बन जाएगा। जब हमें ये एहसास होता है कि ज़िंदगी रूह है, ना मादे में और ना मादे से, ये फ़हम खुदा अच्छाई में सब कुछ ढूंढते हुए और किसी और शऊर की ज़रूरत महसूस ना करते हुए खुदकार तकमील में वुसअत पाएगा। जब हम क्रिश्चियन साइंस में रास्ता जानते हैं और इंसान की रूहानी हस्ती को पहचानते हैं, हम खुदा की तख्लीक को समझें और देखेंगे। सारा जलाल ज़मीन और आसमान और इंसान के लिए है। अब मैं मेरी बेकरेडी की जानिब से चर्च मैनुअल में दिए गए रोज़ाना के 3 फ़राइज़ पढ़ूंगा। रोज़मर्रा की दुआ। इस चर्च के हर रुकन का ये फ़र्ज़ है कि वह हर रोज़ ये दुआ करे, तेरी बादशाही आए, इलाही हक़, ज़िंदगी और मोहब्बत की सल्तनत मुझ में कायम हो और सब गुनाह मुझसे खारिज हो जाएं, और तेरा कलाम सब इंसानों की मोहब्बत को वाफिर करे और उन पर हुकूमत करे। मकासद और अमाल का एक असूल। ना कोई मुखालफत, ना ही कोई महज ज़ाती वाबस्तगी मादरी चर्च के किसी रुकन के मकासद या अमाल पर असरअंदाज होने चाहिए। साइंस में सिर्फ इलाही मोहब्बत हुकूमत करती है और एक मसीही साइंसदान गुनाह को रद्द करने से हकीकी भाईचारे, खैरात पसंदी और मुआफ़ी से मोहब्बत की शीरीं साजिशों की अक्कासी करता है। इस चर्च के तमाम अरकान को सब गुनाहों से, गलत किस्म की पेशनगोइयों, मुनसफ़ियों, मुज़म्मतों, इस्लाहों, गलत तासुरात को लेने और गलत मुतासर होने से आज़ाद रहने के लिए रोज़ाना ख्याल रखना चाहिए और दुआ करनी चाहिए। फ़र्ज़ के लिए चौकसी। इस चर्च के हर रुकन का ये फ़र्ज़ है कि वो हर रोज़ जारहाना ज़हनी आरा के ख़िलाफ़ खुद को तैयार रखे और खुदा और अपने क़ैद और इंसानों के लिए अपने फ़राइज़ को ना कभी भूले और ना कभी नज़रअंदाज करे। उसके कामों के बाइस उसका इंसाफ होगा, वो बेकसूर या कसूरवार होगा।